بسم اللہ الرحمن الرحیم اساں فسٹ ایئر کلاس جو لیکچر نمبر 5 جو ہے وہ کنٹینیو کر رہے ہیں چو جا اساں جو لیکچر جو ہلی رہا ہوا اور میں سب کا پہلے اسلام کی لفظی معنی اصطلاحی معنی ان کا بعد میں ایمانیات یعنی عقائد جو کہ بنیادی عقائد ہیں انہن کے اسیں پڑھی رہا ہوا سی اج دے لیسن میں اساں جو کہ ایمانیات ہیں پہلی باب ہو جا ان میں جا صرف ٹے عقیدہ ایمان بالکتب ایمان بالبعث بعد الموت ایمان بالآخرہ انہن دے حوالے سے پڑھدا سی سب کا پہلی ایمان بالکتب ایمان بالکتب جو مطلب یہ ہے تا آسمانی کتاب جے کہ کچھ اللہ پاک آسمان تا نازل فرمایا انہن سبنی کتابن تے ایمان یہ اساں دے ایمان جو بنیادی ہکڑو حصہ ہے بنیادی عقیدہ ہے ہر ایک مسلمان ان شے تے ایمان رکھے تو تا آسمان کھا جے کے کچھ بک نازل تھیا اوے سبھی بک سچا ائی حق ہا اللہ پاک دا بک ہا ائی اللہ پاک ہی انہن کے نازل فرمایا انہن میں تمام گھنا کتب اللہ پاک انبیاء کرام تے نازل فرمایا پر انہن میں اساں وٹ مشہور جے کیا ہے وہ صرف چار کتاب ہیں وہ تو صوف ابراہیم صوف موسی ان سان گدو گد بیا مختلف انبیاء کرام تے اللہ پاک کتاب نازل فرمایا پر چار کتاب مشہور ہیں تورات زبور انجیل قرآن مجید تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام تے نازل تھیو انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام تے نازل تھیو جنہیں زبور سیدنا داؤد علیہ السلام تے نازل تھیو اے قرآن مجید اسانجے پیارے رسول خاتم النبیین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے نازل تھیو ہاں انہیں حوالے سے اساں کے ہکڑی گال انتہائی ذہن میں رکھنا ضروری ہے تو ہر وقت جگہ ٹے کتاب تورات زبور انجیل پہنجی اصلی کنڈیشن میں جے کنڈیشن میں اللہ پاک نازل کیا ہوا انہیں کنڈیشن میں موجود کنے بلکہ انہیں میں چینجنگ انہیں میں تحریف تغیر تبدیلی تھی چکی ہے باقی صرف اساں وٹ کتاب قرآن مجید محفوظ ہے جو کو آخری کتاب ہے جو کو قیامت تے محفوظ رہو اتے کو کوسچن اچے تو ہر ایک انسان کے دل میں ہر ایک انسان کے دماغ میں تو چاہے آسمانی کتاب جو کہ اللہ پاک جا نازل کیا ہوا اللہ پاک جا بک انہوں میں چینجنگ کی تھی انہوں میں چینجنگ چھاجے کرے تھی انہوں میں چینجنگ کی تھی سکے پھر جو انصر یہ ہے جو اللہ پاک انہوں نے ٹن کتابوں کی ذمہ داری پہلے ذمہ نہ کہی ہوئی تورات زبور انجیل انہوں کی ذمہ داری اللہ پاک نبی کی لگائی ہوئی جس تائیں نبی موجود ہوا انہوں کتابوں کی حفاظت تھی رہی جی نبی دنیا کا ہلیا گیا تو پٹھیاں کا جے مانو آیا انہوں پہنجے خواہشن کے مطابق انہوں نے شیوں ایڈ بھی کرے چھڑیو انہوں نے شیوں کچھ کٹے بھی چھڑیو مٹائے بھی چھڑیو انہوں نے کرے انہوں کتابوں میں چینجنگ تھی چکی ہے جے کہ ہن وقت قابل عمل نہ ہیں ہوں بھی قرآن پاک جے نازل تھے کھا پوئے اللہ جے پیارے پیغمبر دی باسد کھا پوئے جے کے بھی سابقہ انبیاء جے جے کا شریعت ہوئے وہ منسوخ تھی چکی ہے لہٰذا یہ کتاب پنجی اصلی کنڈیشن میں موجود نہ ہے قرآن مجید جے قیامت تائیں محفوظ رہندو اللہ پاک جو معجزہ ہے ان پاک قرآن پاک کی حفاظت جو ذمہ اللہ پاک پان کرے وا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون اللہ پاک فرمایا تو اسائیں ہیں قرآن پاک کے ذکر کے نازل فرمایا ہے اسیں ہی ان کی حفاظت کرنے والا ہوں یہ ہی وجہ ہے جو ہترا سال گزری چکا ہے کئی اڑا نادان بن آیا کئی اڑا کھٹمل آیا جن قرآن پاک کے چینج کرن کی ناکام کوشش بھی کئی پر اللہ پاک ان کے تباہ برباد کر چڑھو یہ قیامت تھی محفوظ رہو انسان کی ہدایت جو سر چشمو ہے قیامت قائم تھن تھی اللہ پاک ان کی حفاظت کرو رہو یہ حفاظت عام طور پر بن طریقے سے ہے ایکڑو تو کتابت کتابی شکل میں اساں وٹ محفوظ ہے خدا نہ خاص طور تے کتابی شکل میں کو دشمن ہے تے وار کرے تو ان کے ضائع کرن کی کوشش کرے تو اللہ پاک ہم دنیا میں اڑا ماہو پیدا کیا ہے جے کہ ان سینے میں ان کے محفوظ کر تھا سینے میں محفوظ ہے حفظ دی صورت میں یاد کرن دی صورت میں وہ شے محفوظ ہے بن طریقے سے اللہ پاک نے قران پاک دی حفاظت کی ہے جو کہ قیامت تے ہلندو تے ایمان بالکتب میں اساں کے یہ شے مدہ دے خاطر رکھن انتہائی ضروری ہے اور اس بعد میں ایمان بالبعث بعد الموت ایمان بالبعث بعد الموت جو مطلب یہ ہے تو مری کرے وری بہر زندہ تھین تے ایمان یہ مسلمانن جو انتہائی عظیم شان عقیدہ ہے کچھ مانو ان جو عقل دے طور تے انکار کردا ہے چوندا ہیں کہ انسان مری ویندو انسان جو ہڈیوں جکی ہیں انہاں کی مٹی کھائی ویندی وری انسان کیں اٹھندو یہ ہکڑو انسان دے ذہن میں شیطان طرفا کوئی وسوسہ اچن تھا پر یہ وسوسہ انتہائی غلط ہے اللہ پاک قرآن پاک میں وسوسن کی تردید کی ہے قریش مکہ جو عقیدہ جو اللہ پاک بیان کیا ہوا وہ بھی ہو
بقیدہ کافر بقیہ شیوں چئی کرے اللہ دے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی تکذیب کندا ہوا تے ہی سانجو ہڈو جڑے سڑی ویندو تے وری اسی اٹھندا سی ان دے کرے اساں جو یہ عقیدہ پختو ہے ان کے عقل کو منجے تو اللہ پاک نے پہلے جگر پیدا کیو ہے چاہو بے چکر پیدا کرن تے قادر نہ ہو تے جو کھوڑ ساری دلیلوں اساں کے قران پاک میں اللہ پاک بدائیو ہیں ان انسان جو عقل بن گال کے منجے تو تے حساب کتاب زندگی جو مقصد ہی یو ہے زندگی میں جے چنگا کم کیا جے برا کم کیا ان سب نے جو بدلے جگر انسان کے نہ نو ملے تے زندگی فضول ہے پر زندگی جو کو مقصد نہ ہے جے ظلم کیو ان تے ظلم فبی ملے جے انصاف کیو ان کے انصاف دے بدلو نہ ملے انسان اٹھارے نہ ملے تے زندگی جو کو مقصد نہ ہے ان دے کر عقل بن گال کے تسلیم کرے تو قران ہے حدیث ہے دلائل بدائیں تا انسان مری کرے وری پھر زندہ تھیندو محشر دے میدان میں جمع تھیندو اللہ پاک ان کا حساب کتاب رکھدو ان سے ریلیٹڈ جو ہے ایمان بالآخرہ ہے آخرت تے ایمان آخرت تے ایمان یہ ہے آخرت تے ایمان میں سب کا پہلی انسان دی قبر دی زندگی دے کا شروع تھی تھی برزخی معاملو ہے ان کا بعد میں ایمان بالباس بعد موت ان کا آخرت تے جے کے مرے گا جنت تے سان جو ایمان ہے اللہ پاک دی نعمت ہے دوزخ تے سان جو ایمان ہے تو اللہ پاک دوزخ میں تیار کی ہے جے کے فرمان بردار ہوندا جنت میں ویندا جے کے بدبخت ہوندا فاسق فاجر ہوندا وہ دوزخ میں ویندا ان سب نے شین تے حق ہے اللہ پاک جو کو میزان قائم کندو قیامت تے دی سائمی لگائی ویندی انسان جا عمل توریا ویندا ان سب نے شین تے حق ہے حساب کتاب دے دین تے سارے جو کوئی یقین ہے ان یقین کے ایمان بالآخرہ تے ونے تو ان تن عقیدن کے اساج پڑھیو ہے ان کے سمجھن دی کوشش کریو ایمان بالکتب ایمان بالباس بعد الموت ایمان بالآخرہ اج جو یہ سبق ہے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ